بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام. ان کا سوال ہے، رشوت دے کر نوکری لینا کیسا اور اس نوکری کی سیلری کیسی؟ پہلے تو دیکھا یہ جائے کہ نوکری ہے کون سی. اگر نوکری سرکاری ہے تو چونکہ سرکار کی جانب سے، حکومت کی جانب سے مسلمانوں کی ترقی کے لیے، ان کو آگے بڑھانے کے لیے ہمیشہ حکومت وقت جو ہے طرح طرح کی اسکیمیں لے کر آتی ہے، تو نوکریوں میں بھی کچھ حصہ مسلمانوں کا ہوتا ہے لیکن وہ ان تک پہنچ نہیں پاتا ہے. بہت سارے مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں. جو اعلیٰ افسران ہے وہ اپنے قریبیوں کو موقع دیتے ہیں، یا متعصب قسم کے ہندو ہیں تو وہ مسلمانوں کو ترجیح نہیں دیتے ہیں. تو چونکہ وہ آپ کا حق ہے تو اس حق کو پانے کے لیے آپ رشوت دے سکتے ہیں، اس کا شمار رشوت میں نہیں ہے. اب جو پرائیویٹ جاب ہے تو چونکہ وہ آپ کا حق نہیں ہے، وہ تو کسی بھی اہل کا حق ہے، تو وہاں رشوت دینا درست نہیں ہے. سمجھے؟ جہاں آپ کا حق ہوں گا اس حق کو بآسانی نہیں پا سکتے ہیں، یا یہی صورت ہے پانے کی، تو اس صورت میں رشوت دی جا سکتی ہے.